अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एडसी ने कर दिया है मेरा अकाउंट सस्पेंड। वैसे तो आपको मुझे वेलकम करना चाहिए, लेकिन मैं आपको कर लेता हूं वेलकम बैक। दोस्तों सॉरी, मैं पिछले कुछ अरसे से गायब था इस चैनल से। लास्ट वीडियो मैंने अपनी 15 दिसंबर को अपलोड की थी। उसके बाद से मैंने काफ़ी सारे टॉपिक्स कवर करने थे, काफ़ी सारी चीज़ें थी जो आप लोगों से डिस्कस करनी थी, लेकिन मैं इतना डिप्रेशन में था और इतनी चीज़ों में फंसा हुआ था कि इस चैनल पर वापस आ ही नहीं सका। सबसे पहले अमेज़न ने मुझसे मेरे ही ब्रांड को छीन लिया और मुझसे मेरे ही ब्रांड का अथॉराइजेशन लेटर मांग लिया, वो भी उस पीक हॉलीडे सीजन में, उस फोर्थ क्वार्टर में, जिस वक्त हम इस तरह का कोई भी मसला अफोर्ड नहीं कर सकते। अमेज़न ने मुझसे मेरा ब्रांड छीन लिया और मेरे जो दो बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट थे वो पूरा हॉलीडे सीजन, पूरे फोर्थ क्वार्टर डिसेबल रहे। प्लस एडसी ने मेरा अकाउंट सस्पेंड कर दिया। इसके अलावा मैं अपना ब्रांड, अपना स्टोर शॉपिफाई की तरफ भी लेकर जा रहा हूं, तो पिछले कुछ महीनों से मैं उसमें भी फंसा हुआ हूं। बाय द वे, शॉपिफाई पर आप अपना स्टोर किस तरीके से सेटअप कर सकते हैं उस पर मैं एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं। अगर आपने नहीं देखी तो उसका लिंक मैं ऊपर कहीं दे दूंगा, इस वीडियो के बाद आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा शॉपिफाई का ये नया एडवेंचर जैसे ही आगे बढ़ता रहेगा मैं इसको आपके साथ शेयर करता रहूंगा। अभी तक तो स्टोर बनाने का सेटअप बहुत ही स्मूथ रहा है। अब मैं स्टोर बनाने के बाद नेक्स्ट फेज में चला गया हूं जहां मैं अपने स्टोर को अब एडवर्टाइज करूंगा। तो कुल मिला के बात यह है कि पिछले कुछ महीने कुछ ज्यादा ही टफ थे। कुछ मैं कामों में फंसा हुआ था, कुछ मैं डिप्रेशन में था। इस वजह से मैंने यूट्यूब से ब्रेक ले लिया था ताकि मैं सारी चीजों को एक गैदर करके एक डायरेक्शन में कर दूं और फ्रेश माइंड के साथ वापस इस चैनल पर आऊं। एक एक करके हम सारे मसलों को डिस्कस करते हैं ताकि आप मेरी गलतियों और मेरे मसलों से सीख सकें। वैसे आपस की बात है, मेरी कोई गलती है नहीं, ये शायद है भी, चले आप खुद ही जज कर लीजिएगा। दोस्तों इस तरह की वीडियो बनाना काफी मेहनत मांगती है, तो अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी नया सीखने को मिल रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए ताकि यूट्यूब के एल्गोरिथम को लगे वीडियो काम किए और इससे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाया जा सके। चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फ्री होता है, आपको सिर्फ स्क्रीन पर दो जगह पर टैप करना होता है, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन होती है कि मैं इस तरह का इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आप लोगों के लिए लाता रहूं। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक कर दे ताकि जब मैं इस तरह की नेक्स्ट वीडियो बनाऊं तो उसकी नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। सबसे पहले हम बात करें एडसी के सस्पेंशन की, तो एडसी के साथ मेरा मसला पिछले कई महीनों से चलता हुआ आ रहा था। बेसिकली एडसी पेमेंट्स में एक सिस्टमेटिक ग्लिच था जिसकी वजह से जब मैं अपने फंड्स एडसी पेमेंट से अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ करता तो वो फंड्स समटाइम्स आते ही नहीं थे, समटाइम्स उसको महीनों लग जाता था आने में, समटाइम्स हफ्ते लग जाते थे, समटाइम्स वो बाउंस बैक करके वापस चली जाती थी। यही सब कुछ कई महीनों तक होता रहा। मैंने काफी सारा इसको सर्च किया इंटरनेट पर कि कोई मुझे इसका सोल्यूशन मिल जाए कि ये क्यों हो रहा है, लेकिन मुझे इसका कोई सोल्यूशन नहीं मिला। इन दी एंड मैंने सोचा कि मैं एडसी की सपोर्ट टीम से रब्ता करूं इस मसले के लिए कि ये मसला क्यों हो रहा है, इसको फिक्स किया जाए। तो जब मैंने एडसी के साथ अपना केस ओपन किया तो एडसी ने जब सारी चीजें इन्वेस्टिगेट की, एडसी ने कहा कि भाई हमारी तरफ से तो सब कुछ स्मूथली हो रहा है, क्योंकि एडसी से मैं जब भी फंड्स विड्रॉ करता एडसी की मुझे ईमेल आ जाती कि भाई सब कुछ स्मूथली विड्रॉ हो गया है। फिर मैंने अपने बैंक से रब्ता किया। बैंक वालों ने कभी हमारे पास तो इस तरह की कोई रिक्वेस्ट ही नहीं आती। उन्होंने मुझे सिस्टम दिखाया कि अगर कोई पेमेंट्स आती है तो वो इस तरीके से बीच में अटकी हुई होती है, हम उसे एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन इस तरह की कोई पेमेंट्स थी नहीं। एडसी कहता था भाई हमने विड्रॉ कर आपकी रिक्वेस्ट जो है वो एक्सेप्ट कर लिया, विड्रॉ आगे चला जा चुका है। बैंक कहता था मैं रिसीव ही नहीं हुआ। यही केस मेरा 2 से 3 महीने तक एडसी के साथ चलता रहा एंड में एडसी की सेफ्टी टीम ने स्टेप इन किया और मेरा अकाउंट ही सस्पेंड कर दिया। पहले उन्होंने टेम्पररी सस्पेंशन लगाया, उसके बाद फिर उन्होंने परमानेंट ही सस्पेंड कर दिया। और एडसी पे परमानेंट सस्पेंशन का मतलब है वो आपको बता देते कि आपका अकाउंट सस्पेंड क्यों हुआ। मुझे जो एडसी ने बताया, उन्होंने कहा भाई आपके अकाउंट से कोई सस्पिशियस एक्टिविटीज हुई है। अब वो सस्पिशियस एक्टिविटीज क्या थी? कुछ भी नहीं थी भाई, स्मूथली सब कुछ चल रहा था, बस एक पेमेंट का इशू था। वो पेमेंट का इशू सॉल्व करने के लिए मैंने एडसी की सपोर्ट टीम से रब्ता किया था। तो इस बेसिस पे एडसी ने मेरा अकाउंट सस्पेंड कर दिया और उसके बाद मेरे पास अपील का ऑप्शन था। जब मैंने अपील की तो माशाल्लाह से एडसी ने मेरी अपील भी उड़ा दी। और एक बार एडसी अगर आपका अकाउंट परमानेंट सस्पेंड कर दे और अपील भी रिजेक्ट कर दे, और अपील रिजेक्ट करने के बाद एडसी कभी आपको बताता नहीं है कि भाई अपील क्यों रिजेक्ट हुई है, और अगर अपील आपकी रिजेक्ट हो जाती है उसके बाद आप अपने अकाउंट को बाय बाय कह दो, आपका अकाउंट दोबारा कभी रिकवर नहीं हो सकता। और मेरे साथ भी यही हुआ, एक छोटे से सिस्टमेटिक ग्लिच की वजह से पेमेंट्स आने बंद हो गई। जब पेमेंट्स आना बंद हुई मैंने एडसी की सपोर्ट टीम से रब्ता किया और एडसी की सपोर्ट टीम ने मेरी हेल्प करने के बजाय मेरा अकाउंट ही उड़ा कर रख दिया। खैर मेरे एडसी का अकाउंट सस्पेंड हो गया है। अब दूसरा अकाउंट मैं बना नहीं सकता अपनी इस एलएलसी पर, अपनी आईडी पर तो वैसे ही नहीं बना सकता क्योंकि पाकिस्तान में तो बैन है। और ये कि पाकिस्तान बैन क्या, पाकिस्तान उनकी लिस्ट में ही नहीं है एडसी पेमेंट्स की, और जहाँ एडसी पेमेंट्स नहीं होते वहाँ आप एडसी का अकाउंट नहीं बना सकते। तो मैंने तुर्की की जो मेरी एलएलसी थी उस पे मेरा एडसी का अकाउंट बना हुआ था, अब वो तो हो गया सस्पेंड, इसलिए मुझे अभी दूसरी एलएलसी बनानी पड़ेगी इसके लिए। और इंशाल्लाह मैं बनाऊंगा दूसरी एलएलसी, क्योंकि एडसी का सिस्टम जितना ही बकवास हो, एल्गोरिथम जितना ही बकवास हो, पोटेंशियल तो था एडसी पर प्रिंट ऑन डिमांड के लिए। यही वजह था कि 5 साल तक जैसा भी इनका प्लेटफॉर्म था मैंने इनको बर्दाश्त किया और लाखों करोड़ों सेलर्स बर्दाश्त कर रहे हैं। तो अब मैं एक नई एलएलसी बनाने के प्रोसेस में हूँ। जैसी मेरी एलएलसी बन जाती है, जो भी मैं सोच रहा हूँ कि यूएसए की एलएलसी बना लूँ, यूएसए की
LLC بنانے کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو کافی ساری چیزیں مل جاتی ہیں، پے پال مل جاتا ہے، اسٹرائپ مل جاتا ہے، شاپیفائی پیمنٹس مل جاتا ہے، تو کافی ساری چیزیں مل جاتی ہیں. اس لیے میں سوچ رہا ہوں کہ USA کی LLC بنا لوں، EIN لے لوں، ITIN نمبر لے لوں. ہاں ITIN ہی ہوتا ہے، انڈیویجول ٹیکس آئیڈینٹیفیکیشن. ہاں ITIN نمبر لے لوں اپنا. تو یہ ساری چیزیں بنا لوں تاکہ اپنا ایٹسی کا نیا اکاؤنٹ سیٹ اپ کر سکوں. اب یہ کہ میرے پاس سارے پروڈکٹس ریڈی ہیں اور 5 سال کی میری ماشاءاللہ سے نالج ہے اور ریسورسز ہیں، تو مجھے یقین ہے کہ میں اپنا جو نیا ایٹسی کا اکاؤنٹ بناؤں گا وہ میں جلدی ہی سیٹ اپ کر لوں گا. میکسیمم سال مجھے لگے گا اس کو سارا سیٹ اپ کرنے میں، اور گرو بھی جلدی ہی ہو جائے گا. چلے دیکھتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے نا. جیسی میں بھی چیزیں آگے جا کے سیٹل ڈاؤن ہوتی ہے تو میں انشاءاللہ آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں گا کہ میرا ایٹسی کے نیا اکاؤنٹ کا کیا ہوتا ہے اور آپ کس طریقے سے ایٹسی کی طرف آ سکتے ہیں. اس پہ کیا کاسٹ بیٹھے گی USA کی LLC پہ اگر آپ پاکستان سے بیٹھ کے بناتے ہیں، اور یہ کہ ایٹسی میں کیا اتنا پوٹینشیل ہے کہ آپ اس کے لیے USA کی LLC بنائیں. تو یہ ساری چیزیں جیسے جیسے آگے میری ہوتی رہیں گی میں خود ان چیزوں کو ایکسپیرینس کرتا رہوں گا، آپ سے بھی میں ان کو ضرور شیئر کروں گا. ایٹسی کے علاوہ Amazon نے بھی مجھے ڈپریس کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. Amazon نے ایک دن اچانک سے اٹھ کے کہا کہ بھئی یہ جو برانڈ آپ سیل کرو اس کی تو آپ کو اتھارٹی حاصل نہیں ہے. Amazon نے مجھے میرے برانڈ سے نکال پھینکا اور میری جو 2 بیسٹ سیلنگ پروڈکٹس تھے Amazon نے ان کو ان ایکٹیو کر دیا، وہ بھی پیک ہالیڈے سیزن میں، 4th کوارٹر میں، جس وقت آپ یہ اس طرح کے مسئلے بالکل افورڈ نہیں کر سکتے. Amazon نے میرے 2 بیسٹ سیلنگ پروڈکٹس کو ان ایکٹیو کر دیا اور کہا بھئی یہ جو برانڈ آپ سیل کرو اس کی تو آپ کو اتھارٹی حاصل نہیں ہے، آپ اتھارٹائز لیٹر لے کر آؤ رائٹ فل آنر سے. اب رائٹ فل آنر کون ہے؟ رائٹ فل آنر میں ہی ہوں. میں پچھلے 5 سال سے اس برانڈ کو سیل کر رہا ہوں. ہاں میری غلطی ہے کہ میں نے اس برانڈ کو رجسٹر نہیں کروایا تھا، لیکن یہ کہ تھا تو آنر میں ہی نا، میں ہی صرف اس کو سیل کر رہا ہوں، دنیا میں اور کوئی نہیں سیل کر رہا تھا. لیکن Amazon نے وہی ایک ریٹ لگائی ہوئی تھی کہ بھئی آپ اتھارٹائزیشن لیٹر لے کے آؤ. میں کسٹمر سپورٹ کو بار بار سمجھاتا رہا کہ بھئی یہ برانڈ میرا ہی ہے، میں خود کو کیسے اتھارٹائزیشن لیٹر دوں. لیکن Amazon نے وہی ایک رٹی رٹائی لائن مجھے بار بار چپکائے جا رہے تھے. 2 مہینے تک میں اس مسئلے کا سولوشن ڈھونڈتا رہا لیکن مجھے اس کا کوئی سولوشن نہیں ملا. ان دی اینڈ مجھے آئیڈیا آیا کہ کیوں نہ میں اس برانڈ کو خود ہی رجسٹر ہی کروا لوں تاکہ Amazon کا منہ بند ہو جائے اور ان کو پتہ چل جائے کہ بھئی میں ہی رائٹ فل آنر ہوں اس برانڈ کا. اس کے بعد میں نے اپنے برانڈ کو رجسٹر کروانے کا فیصلہ کیا اور میں نے سوچا کہ رجسٹریشن میں Amazon کے تھرو ہی کروں. ایک تو میں USA میں کچھ لائرز کو جانتا نہیں ہوں، کسی لائر کو جانتا نہیں ہوں، کون پتہ نہیں کیسا ہو، کوئی اسکیمر نہ نکل جائے. پلس یہ کہ سارے مسئلے مسائل Amazon کو ہی تھے، تو اس لیے میں نے سوچا میں Amazon برانڈ رجسٹری کے تھرو ہی اپنا جو برانڈ ہے اس کو رجسٹر کراؤں تاکہ Amazon کا منہ بند ہو جائے اور ان کو پتہ چل جائے کہ بھئی میں ہی رائٹ فل آنر ہوں اس برانڈ کا. اس کے بعد میں نے Amazon میں IP ایکسلریٹر کے تھرو اپنا برانڈ رجسٹر کروایا اور Amazon برانڈ رجسٹری میں انرول ہوا. اب یہ برانڈ رجسٹری ایک الگ سا ٹاپک ہے جس پر میں آلریڈی ڈیٹیل ویڈیو بنا رہا ہوں. انشاءاللہ اس ویڈیو کے بعد جلدی وہ ویڈیو ریلیز ہو جائے گی، وہ پروسیس میں چل رہی ہے. اس ویڈیو میں برانڈ رجسٹری کی طرف جاؤں گا تو وہ ایک لمبا ہی الگ ہی ٹاپک کھنچ جائے گا، اس لیے ہم ابھی فی الحال اسی ٹاپک پر رہتے ہیں. برانڈ رجسٹری اور IP ایکسلریٹر پہ میں ایک ڈیٹیل ویڈیو آلریڈی بنا رہا ہوں، تو اگر آپ اس ویڈیو میں انٹرسٹ رکھتے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ جب میں وہ ویڈیو بناؤں تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. ابھی تک کی سچویشن یہ ہے کہ Amazon برانڈ رجسٹری میں انرول ہونے کے بعد مجھے میرے برانڈ کا، مجھے میری بیسٹ سیلنگ لسٹنگز کا ایکسس مل گیا ہے. ساری چیزیں سموتھلی اسٹریم لائن ہو گئی ہیں. تھوڑا خرچہ ہوا ہے برانڈ رجسٹری کے پروسیس میں، وہ میں آپ کو Amazon IP ایکسلریٹر اور برانڈ رجسٹری والی ویڈیو میں ڈیٹیل میں بتاؤں گا کہ کیا خرچہ ہوا ہے، کس کس چیز پہ کتنا میرا خرچہ آیا. تھوڑے سے خرچے ہوئے لیکن اس کے بعد اب کل ملا کے بات یہ ہے کہ میری ساری چیزیں اسٹریم لائن ہو گئی ہیں. میں جو میرے ساری چیزوں کا ایکسس واپس مل گیا ہے. اب میں آفیشلی رجسٹرڈ اپنے برانڈ کا آنر ہوں. اور ایٹسی کو تو میں نے کر دیا ہے بائی، کیونکہ اب وہ تو دوبارہ ریکور ہو نہیں سکتا، نیا اکاؤنٹ جلدی ہی میں بناؤں گا. اب ایٹسی کو تو چلو سائڈ پہ کر دیا، اور Amazon ان کو آٹو پائلٹ پر لگا کر اب میں بڑھ چکا ہوں شاپیفائی کی طرف. شاپیفائی پہ بھی میں اب اپنا برانڈ، اپنا سٹور لانچ کر رہا ہوں. لانچ کر ہی دیا ہے. سٹور میرا اسٹیبلشڈ ہو گیا ہے، لائیو بھی ہے. بس اب مجھے اپنے برانڈ کی اویئرنیس پیدا کرنی ہے، اپنے سٹور پر ٹریفک لے کر آنا ہے. اس کے علاوہ مجھے یوٹیوب پر واپس کنسسٹنٹ ہونا ہے. کافی سارے آئیڈیاز ہیں، کافی سارے ٹاپکس ہیں جو مجھے آپ سے شیئر کرنے ہیں، کافی سارے پیسیو انکم کے آئیڈیاز ہیں جو مجھے آپ سے شیئر کرنے ہیں. تو انشاءاللہ اب میری کوشش ہے کہ میں اپنے شاپیفائی، Amazon، eBay اور یوٹیوب کو ایک ساتھ لے کر چلوں. اپنے سارے ایکسپیرینسز پھر چاہے وہ گڈ ہو یا بیڈ ہو وہ سب آپ کے ساتھ شیئر کروں تاکہ آپ میری غلطیوں سے یا میرے اچھے ایکسپیرینسز سے سیکھ سکیں اور وہ ساری چیزیں، وہ ساری غلطیاں جو میں کروں وہ آپ ریپیٹ نہ کریں. آئی ہوپ دوستوں ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہوگی. جانتا ہوں کہ ایٹسی والی نیوز تھوڑی ڈپریسنگ ہے، Amazon والی بھی تھی، لیکن Amazon والی یہ تھی کہ اینڈ میں ریزالو ہو گئی، ساری چیزیں اسٹریم لائن ہو گئی، تو اس سے تو چلو مسئلہ نہیں ہے. لیکن ایٹسی کا میرا اکاؤنٹ اب سسپینڈ ہو چکا ہے تو اس کا ابھی بھی مجھے بہت دکھ ہے. اور یہ کہ ساری چیزیں پھر سے زیرو سے مجھے سٹارٹ کرنی پڑے گی، اسکریچ سے پھر سب کچھ کرنا پڑے گا. 5 سال میں نے اس اکاؤنٹ پہ محنت کی تھی، اسٹور کو بنانے میں محنت کی تھی.
اب یہ کہ ساری ریسورسز اور نالج تو میرے پاس ہے، کم از کم سال لگے گا اس کو دوبارہ کھڑا کرنے میں، لیکن جو وہ میرے 5 سال کی محنت ہے اس کا دکھ مجھے ہمیشہ رہے گا۔ امیزن کہتا ہے کہ امیزن کس طرح کے چھوٹے موٹے مسئلے تو آتے ہی رہتے ہیں، تو یہ کہ امیزن کی خاص بات یہ ہے کہ امیزن پہ اگر کوئی بھی مسئلہ آتا ہے تو اس کا سلوشن بھی ضرور ہوتا ہے۔ جبکہ ایڈسی جو ہے، ایڈسی بالکل انپریڈکٹیبل ہے، اور مطلب چل رہا ہے تو چل رہا ہے، نہیں چل رہا تو وہ چائنا والی مثال ہے، چل گیا تو چاند تک، نہ چلا تو شام تک۔ امیزن برانڈ رجسٹری میں آپ کس طریقے سے انرول ہو سکتے ہیں، اس پہ میں ایک ڈیٹیل ویڈیو بنا رہا ہوں، انشاءاللہ جلدی ہی میں اس چینل پر لانچ کروں گا۔ اس کے علاوہ پرنٹ آن ڈیمانڈ پر بھی میں ایک پوری پلے لسٹ بنا رہا ہوں کہ پرنٹ آن ڈیمانڈ کیا ہے، کس طریقے سے کام کرتا ہے، اور آپ ایز اے بگنر زیرو اسکل کے ساتھ اس سے کس طریقے سے ماہانہ لاکھوں روپے کما سکتے ہیں۔ تو اگر آپ ان سارے ٹاپکس میں انٹرسٹ رکھتے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ جب میں اس طرح کی نیکسٹ ویڈیو بناؤں تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ ویڈیو سے آپ کو کچھ بھی نیا سیکھنے کو ملا تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے، تاکہ یوٹیوب کے الگورتھم کو لگے ویڈیو کام کی اور اس سے زیادہ لوگوں تک پہنچایا جا سکے۔ چینل پہ لیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن پہ کلک کر دیں، تاکہ اس طرح کی کوئی نیکسٹ ویڈیو بناؤں تو اس کی نوٹیفیکیشن بھی آپ کو مل جائے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ میں ہوں زمان، اللہ حافظ۔